فلیٹیز ہوٹل میں صوبائی وزیر ایکسائز اینڈ ٹیکسیشن میاں مجتبی شجاع‌الرحمان کی جانب سے محکمے کے افسران کے اعزاز میں اپنی وزارت کا الوداعی افطار ڈنر. سیکٹری ایکسائز ڈاکٹر احمد بلال, ڈی جی ایکسائز اکرم اشرف, ڈی جی نارکوٹکس زاہد حسین راجہ, ایڈیشنل ڈی جی مسعود الحق سمیت دیگر افسران کی شرکت. صوبائی وزیر کا اس موقع پر کہنا تھا کہ 2008 میں ریونیو کلیکشن 8 ارب تھا جو اب 30 ارب تک پہنچ گیا, دفاتر کی حالت تبدیل کر دی. 2008 میں ہمارا اس وقت جو ریونیو کلیکشن تھی وہ تقریباً 8 بلین کے قریب تھی, 8 ارب روپے کے قریب, اور آج اللہ کے فضل و کرم سے 10 سال میں ہمارا محکمہ جو ہے وہ 30 ارب سے اوپر جو ہے وہ ان کا ریونیو کلیکشن ہوگی جو 30 جون کو آپ کا یہ فائنینشیل ایئر اینڈ کر رہا ہے. سیکٹری ایکسائز احمد بلال نے کہا کہ ہمارے وزیر ایکسائز کے معاملات کو سمجھنے والے منسٹر ہیں, کبھی بھی کام کے سلسلے میں دباؤ نہیں آیا. تقریب میں اعلیٰ کارکردگی پر ایکسائز افسران میں اعزازی شیلڈز بھی تقسیم کی گئیں. کیمرامین عثمان شبیر کے ساتھ رانا عمران لطیف, لاہور نیوز.